अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तानियों, आज मैं इमरान खान साहब के बारे में जो कुछ कहने वाला हूँ वो आपको प्लीज़ सुन लीजिए, आपको सुनना चाहिए, क्योंकि ये मेरे नहीं, तमाम पीटीआई के जितने भी सपोर्टर हैं, ये मेरे ख्याल में इसी तरह के जज्बात उन सब के होंगे। आज जब हम खाना खाने बैठे ना, 4 लोग हम मिल के खाना खाते हैं, तो उनमें एक दोस्त है मेरा, वो कहता है कि उस्ताद जी आज क्या बात है, आप बड़े परेशान लग रहे हैं। तो मैंने कहा यार नहीं, कुछ नहीं। असल में मेरी परेशानी की 2 वजह थी आज। एक तो मेरा 10 साल का बेटा है उस्मान मुनव्वर, उसको उसकी मामा से मार पड़ी आज। मुझे उस चीज़ का भी बड़ा दुख था, क्योंकि मुझे बड़ा प्यार है उस बेटे से। इस वजह से भी परेशान था, और असल में जो मेरी परेशानी की वजह थी वो इमरान खान साहब हैं। इमरान खान साहब 2013 में आपको सुनना शुरू किया, आपको देखना शुरू किया और आपकी बातों पर यकीन किया, और आपको देखकर सियासत का शौक़ पैदा हुआ। इससे पहले मेरा ख्याल सियासतदानों में ये था कि छोड़ो यार, ये बेगैरत से लोग होते हैं, ये अपनी हुकूमत और अपने लिए सब कुछ करते हैं, अवाम के लिए इनके दिल में कुछ नहीं होता। जब आपको देखा, आपको सुना, तो आप एक अच्छे लीडर लगे, अच्छे सच्चे ईमानदार लगे। ईमानदार तो आप हैं, उसमें मुझे कोई शक नहीं। ईमानदार लगे, आपको देखना शुरू किया। पहली बार ज़िंदगी में आपको वोट डाला 2013 में। उसके बाद आपसे इतनी मोहब्बत हुई कि आपकी सपोर्ट में एक YouTube चैनल बनाया, और उस YouTube चैनल पर सबसे ज़्यादा आपका दिफा करने की कोशिश की। आपके मुखालफिन से बड़ी गंदी गंदी गालियाँ भी खाईं। आज भी मेरे चैनल की कुछ वीडियोस में जाके देखें, कमेंट्स बॉक्स में आपको बड़ी गंदी गंदी गालियाँ देखने को मिलेंगी। आपके लिए गालियां भी खाई, आपके लिए बीवी से भी लड़ाई झगड़ा किया, क्योंकि रात को 2-2, 3-3 बजे उठ के आपके लिए वीडियो बनाता हूं, तो उसके साथ भी कभी कभी हो जाती है ऊंच नीच के। आप क्या हर वक्त वीडियो के पीछे पड़े रहते हैं। 2018 का इलेक्शन आया। 2018 के इलेक्शन में मैं आपको वोट नहीं डाल सका, क्योंकि मैं बाहर था, दुबई में। अपने घर फ़ोन करके, अपने दोस्तों को फ़ोन करके उनको कन्विंस किया, उनको मजबूर किया कि आपको वोट डालें। मेरी एक सिस्टर ने कहा मैं तो बिलावल भुट्टो को वोट डालूंगी, तो मैंने उनसे कहा कि आज के बाद फिर टेलीफोन भी बिलावल भुट्टो को करना। उन्होंने मेरी बात पे परेशान होकर बोला कि नहीं, तू मेरा भाई है, मैं जहां तू कहेगा वहीं वोट डालूंगी। मुझसे बात नहीं हो रही आज। आपको इतना प्यार किया, इतना आपको पसंद किया कि आपके लिए जिसने भी आपकी तरफ उंगली उठाई उसको गालियां दी, उससे गालियां खाई, लोगों के साथ, दोस्तों के साथ झगड़े किए कि नहीं इमरान खान ऐसा है, इमरान खान सही है, सबसे अच्छा है। लेकिन आज जो आपकी हुकूमत ने किया है, ये पेट्रोल की कीमत बढ़ाकर, इससे मुझे बहुत दुख हुआ है, मेरा दिल दुखा है। आपकी अगर 2 साल की पूरी गलतियों का मैं हाता करूं अगर, तो सबसे बड़ी गलती आपकी ये है, क्योंकि आपको पता है कि बजट आपका फंसा हुआ है। अपोजिशन बहाने ढूंढ रही है आपको गालियां निकालने की, आपको नीचा दिखाने की, आपको नाकाम करने की, आपको नाकामयाब करने की। आपने उनको मौका फराहम किया। आज मैं आप पर तनकीद करने पर मजबूर हुआ। मेरी 80 से ज़्यादा वीडियोस पड़ी हैं YouTube चैनल पर, सब से ज़्यादा मैंने आपका दिफा किया। आप अच्छी बात की, बुरी की, सबका दिफा किया। लेकिन ये जो आपने किया है ना, ये आपने अच्छा नहीं किया, आपकी गवर्नमेंट के लिए भी और आपके अपने सपोर्टरों के लिए भी।
آپ میرے ہیرو تھے، آپ میرے ملک کے سربراہ ہیں، اللہ آپ کو کامیاب کرے، کیونکہ آپ کی ناکامی پاکستان کی ناکامی ہوگی۔ لیکن خان صاحب، آپ نے جو منسٹریز دی ہوئی ہیں لوگوں کو، آپ تو کہتے تھے کہ میں کسی کے سامنے جھکوں گا نہیں، آپ پھر یہ پٹرول مافیا کے سامنے کیوں جھک گئے؟ آپ نے کیوں اتنی بڑی زیادتی کی عوام کے ساتھ؟ پٹرول مافیا کے آگے جھک کر، پٹرول مافیا کی بات مان کر آپ نے ایک دم سے 25 روپے پٹرول کیوں بڑھایا؟ اگر آپ کی مجبوری تھی، آپ نے بڑھانا تھا، تو اتنے نااہل لوگ آپ نے بٹھائے ہوئے ہیں کہ ان کو یہ نہیں پتا کہ بجٹ سر پر ہے، 30 تاریخ کو آپ کا بجٹ ہے، پاس ہونا ہے۔ آپ نے آج یہ کام کر کے آپ 4 دن ویٹ نہیں کر سکے، بجٹ پاس کر لیتے، یہ تھوڑا تھوڑا کر لیتے، 5 روپے بڑھا لیتے، 10 روپے بڑھا لیتے، اس کے بعد 1 مہینے بعد پھر بڑھا لیتے۔ آپ کی مجبوری ہوگی، لیکن آپ کے فیصلے کون کر رہا ہے؟ کون آپ کو یہ مشورے دیتا ہے؟ آپ کی قومی اسمبلی میں تقریر سنی، آپ کی آواز میں آپ کے درد تھا آپ کے اندر۔ مجھے آج بھی یقین ہے کہ آپ پاکستان کے لیے بہت کچھ کرنا چاہتے ہیں، لیکن خدا را اپنی ٹیم کو دیکھیں، اپنے فیصلوں کو دیکھیں۔ آپ نے بہت سی غلطیاں کی ہیں، لیکن یہ جو غلطی آپ نے کی ہے، یہ صحیح وقت پر نہیں کی ہے۔ آپ تھوڑا سا آگے اس کو ڈیلے کر کے یہ غلطی کر لیتے۔ میں کیا کہوں یہاں، کیا بولوں میں؟ اگر آپ مجبور ہیں، آپ سے نہیں ہو رہا، آپ کو یہ مافیاز نہیں کرنے دے رہے جو آپ چاہتے ہیں، مجھے اس بات کا پورا یقین ہے کہ آپ پاکستان کے لیے بہترین انتخاب ہیں۔ لیکن یاد رکھیے گا خان صاحب، جو پیار 2013 سے آپ سے شروع ہوا، وہ اگر آپ ناکام ہو گئے، آپ کے ساتھ ہی وہ سیاست کا شوق بھی ختم ہو جائے گا۔ اللہ آپ کو کامیاب کرے۔ میری دعا ہے خان صاحب آپ کے ساتھ۔ میں اتنا ایموشنل کبھی نہیں ہوا جتنا آج ہوا، کیونکہ اپوزیشن کی باتیں، اپوزیشن کے وہ نہ بھولنے والے سوال برداشت نہیں ہو رہے مجھ سے۔ میری دعا ہے اللہ آپ کو کامیاب کرے، اور میرے جیسے بہت سے نوجوانوں کے خواب جو آپ کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں وہ نہ ٹوٹیں۔ اپوزیشن کو تو موقع چاہیے، اور مجھے نہیں لگتا کہ آپ کے بعد اگر کوئی آئے گا، جو بھی آئے گا، اگر آپ کو ہٹا دیا جاتا ہے، آپ کے بعد جو بھی آئے گا، وہ میرے خیال میں وہ آپ ملک کو نہیں چلا سکے گا۔ اس کے بعد جو سیٹ اپ آئے گا، جو میں سوچتا ہوں، وہ آئے گا جو ان کرپٹ سیاستدانوں کو، اپوزیشن کو تو آپ کا احسان مند ہونا چاہیے، آپ نے ہاتھ ہلکا رکھا ہوا ہے، لیکن جو کچھ پاکستان کے ساتھ ہو چکا ہے، جو کچھ جہاں پر پاکستان کو پہنچا دیا گیا ہے، ان مافیاز نے جہاں تک لا کر چھوڑا ہے، اس کے بعد جو آئے گا ان کرپٹ عناصر کے بچوں کو بھی نہیں چھوڑے گا۔ ہاں صاحب، مجھ سے اس سے زیادہ بات نہیں ہو رہی۔ پلیز خدا را اپنی کابینہ کو دیکھیے، اپنے فیصلوں کو ایک بار پھر سے غور کیجیے۔ آپ نے جو بندے بٹھائے ہوئے ہیں آگے، جو آپ کو ریپرزینٹ کرتے ہیں، ان کو دیکھیے۔ پی ٹی آئی میں کوئی بندہ ایسا نہیں ہے جو پیٹرولیم کی وزارت چلا سکے، جس کو یہ نہیں پتا کہ میں نے 2 دن بعد ہمارے سر پر کیا تلوار لٹک رہی ہے، اور آپ 25 روپے ایک دم سے پیٹرول کے بڑھا رہے ہیں، اور ان گندے گندے انسانوں سے ہمیں بھی گالیاں پڑوا رہے ہیں اور خود بھی کھا رہے ہیں۔ پاکستانیوں، میں پی ٹی آئی کا سپورٹر تھا، ہوں، رہوں گا۔
ہاں صاحب، اگر آپ 30%، 40% بھی کامیاب ہو جاتے ہیں آنے والے وقت میں، میری دعا ہے اللہ پاک سے آپ کامیاب ہوں، اگر 30% بھی آپ کامیاب ہو جاتے ہیں تو دوسرا ووٹ بھی آپ کا ہوگا. لیکن اگر خدا نخواستہ آپ ناکام ہوتے ہیں تو پھر میں زندگی میں کبھی ووٹ نہیں ڈالوں گا. میں 2013 سے پہلے جو کچھ تھا میں وہی بن جاؤں گا. جو بھی ہوتا رہے، آنکھیں بند کر لوں. بس مجھے یہی کہنا تھا.